برس میں روایت سے بالکل پاک اور صاف ہوتے ہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا نام سنا ہوگا, اشعار مبشرہ کے اندر ہے. جو دو دس خوش نصیب صحابی جن کو اللہ کے نبی نے دنیا کے اندر بشارت دی جنت کی, ان کے اندر جن کا نام بھی ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ